فلیٹیز ہوٹل میں گریجویشن مکمل کرنے والے طلبہ کے اعزاز میں نمل ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام گریجویشن نائٹ کا اہتمام. وزیراعظم کے مشیر برائے تجارت عبدالرزاق داؤد، علیمہ خان، جمشید اقبال چیمہ، مسرت جمشید چیمہ، اداکار شان، اداکارہ ریشم، عدیل ہاشمی اور یوسف صلاح الدین سمیت دیگر کی شرکت. پوزیشن ہولڈر طلبہ کو گولڈ میڈلز اور شیلڈ سے نوازا گیا. مشیر وزیراعظم عبدالرزاق داؤد کا کہنا تھا کہ نمل کے طلباء آگے چل کر ملک و قوم کی خدمت کریں گے. All our supporters in Miawali and around the country, and above all to the great graduates, it is your night, it is your night to celebrate. اداکار شان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں پہلی بار تعلیم بھی کسی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے. 30 سال سے جو حکومت ہم پہ تھی اس نے ایجوکیشن کو پرائیورٹی نہیں بنائی، لیکن عمران خان کی صورت میں ہمیں ہوپ ملی. ساحر علی بگا کی میوزیکل پرفارمنس سے حاضرین خوب محسوس ہوئے. تقریب میں نمل کے لیے فنڈ ریزنگ کا بھی اہتمام کیا گیا. کیمرہ مین عبداللطیف کے ساتھ علی ارباز، لاہور نیوز.